का बड़ा ब्रेक डाउन चल रहा है जिसका दौरानिया 35 घंटों का बताया जा रहा है। पूरा पाकिस्तान इस वक्त ब्लैक आउट है। तो मुल्क का कोई 80 से 90% जो हिस्सा है वो अंधेरे में डूबा हुआ है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा जा रहा है कि उनके पास सिर्फ 2 हफ्तों के रिजर्व बचे हैं। अगर कोई मुल्क उनकी मदद के लिए ना आया तो पाकिस्तान कोलैप्स कर सकता है। फिर किसी ने ये कहा कि कहीं गजवा हिंद करने की तैयारी तो नहीं हो रही, लेकिन ये बात याद रखें भाई लोग कि इस तरफ अंधेरा है लेकिन वहां के कश्मीर में लाइट मौजूद है, तो जरा ध्यान से भाई संभाल के अगर कोई गजवा हिंद की कोई कोशिश की जा रही। पाकिस्तान की हैसियत ही कोई नहीं है आज की ग्लोबल पॉलिटिक्स में, मुस्लिम दुनिया के इश्यूज में। पाकिस्तान का रोल था मुस्लिम दुनिया में, आज हमारा कोई रोल ही नहीं है। आज हम सिर्फ भीख मांगते नजर आते हैं हर एक से कि हमारा डिपॉजिट रखवा दो, इन्वेस्टमेंट कर दो, तो पैसे दे दो। अल्लाह ने हमें अगर कमजोर बनाया है मईशत में, तो हमें फौज में ताकतवर भी बनाया है। पूरी मुस्लिम दुनिया हमारी जिम्मेदारी है, और खास तौर पर फलस्तीन। मैं आपको ईमानदारी से कह रहा हूं कि मैं बहुत बर्दाश्त से काम ले रहा हूं। मैं बहुत घटिया लफ्ज इस्तेमाल कर सकता हूं इनके लिए। हिलाली साहब, बिलाखिर फिर इस्तेमाल करूंगा वही टर्म, PDM2 लॉन्च हो गया है। क्या देख रहे हैं आप इसका मुस्तकबिल मोहतरम हिलाली साहब? एक मुल्क है जो हमारे बॉर्डर पे है, 10 गुना हमारा साइज है, उसका नेवी 8 गुना है, उसका 6 गुना है, उसका एयरफोर्स 8 गुना है, उसके आर्म फोर्सेस 4 गुना है, और वो कहता है कि मैं मानता ही नहीं हूं कि भारत माता का अलहदगी हुई है। ये नहीं होना चाहिए पाकिस्तान, ये हमारा है। चलो हमने उनको गिरवी रखवा दी, फिर हम उसको वापस कैसे लेंगे? वो तो फिर वही चीज हो जाएगी। अब इंडिया ने हमारे सारे 3 एयरपोर्ट खरीद लिए हैं, ये सुनने में आ रहा है, और ऐसा हो भी जाना है। उन्होंने हैफा पोर्ट भी खरीद लिया है इसराइल का। वो सारा कुछ खरीद सकते हैं। उनके साथ ट्रेड करनी चाहिए तो करनी चाहिए। बेहतर तो यही लगता है कि अब हल कोई नहीं है, उनके साथ बैठ के बात करें। जब कश्मीर आप ले लें, हम कश्मीर पर कोई बात नहीं करेंगे। असल में क्या हुआ है वो बड़ी सीरियस बात है। वो ये हुआ है कि ब्रेकडाउन के बायस 50% पंप्स पर पेट्रोल और डीजल खत्म हो गया था। आप 2018 से जो 22 तक रहे, आपने कितना कुछ किया मुझे बता दें। कितना यही किया कि मुखालिफिन को पकड़ के जेलों में डालते रहे। दूसरा ये कहा कि आज वो जेल में बैठे हुए हैं। आर्मी चीफ कौम का बाप होता है, वो फिर उला कौन बात करेगा? जो आप आर्मी चीफ जो है ना वो कौम का बाप होता है। अब ये बात कहने वाला। और आज ये बात मैं ऐलान कहती हूँ कि आप लोग कहते हैं, आप लोग का लीडर अक्सर कहते हैं मुझे तो फलां चीज बाजवा साहब ने कही थी, तो आप प्राइम मिनिस्टर थे, आप क्यों सुनते थे? क्या सुनते थे? सारी बातें आप बाजवा साहब पे फेंक देते कि चीफ ऑफ स्टाफ ने बोला था 2021 में, तो आप सुनते थे ना? पता नहीं उन्होंने बोला था, नहीं बोला था, इल्जाम लगा। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ YouTube पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। अगर आप तो कह रहे हैं कि हमारे अफगानिस्तान के बारे में आप कह रहे हैं, हम अफगानिस्तान तो पहले दिन से कहा है, हम पाकिस्तान को नहीं मानते। वाहिद मुल्क था 1947 में जो कहा हम रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं पाकिस्तान को। क्यों कहा? इसलिए वो कहा कि ये अटक तक ये हमारा जमीन है। तो हम क्या करते हैं उनको खुश करने के लिए? कहते हैं आके ले लो। और अगर अफगानिस्तान में रूस का इन्वेजन आया और अगर उनके लोग भाग के इधर आए, हाँ मैं मानता हूं आपकी बात, मैं तो समझता हूं डोज ऑफ सोशलिज्म तो बड़ा अच्छा होता अफगानिस्तान के लिए, होना भी चाहिए, क्यों नहीं। मगर उस वक्त हमारा पूरा मुल्क और अफगानिस्तान चाहता था कि हम इकट्ठे होकर लड़े उनके खिलाफ। हमने लड़ा, हमारे से लोगों ने फायदा उठाया। हमारी स्टुपिडिटी थी कि हमने जाके इतना किया, इतना सब किया अमेरिकनों के कहने पे। हाँ, मगर हमारे कुछ सिक्योरिटी कंसर्न्स भी हैं। एक मुल्क है जो हमारे बॉर्डर पे है, 10 गुना हमारा साइज है, उसका नेवी 8 गुना है, उसका 6 गुना है, उसका एयरफोर्स 8 गुना है, उसके आर्म फोर्सेस 4 गुना है, और वो कहता है कि मैं मानता ही नहीं हूं कि भारत माता का अलहदगी हुई है। ये नहीं होना चाहिए पाकिस्तान, ये हमारा है। तो आप समझते हैं कि ऐसे मुल्क के खिलाफ लड़ने के लिए हम कुछ पॉलिसीज नहीं चला सकते? मिसाल के तौर पे जो आके हमें मदद करता है, क्या चीन ने ये नहीं कहा था पर पाकिस्तान को हम तुम्हारे साथ खड़े हुए हैं 1965 में? मुझे पता है मेरे रिश्तेदारों ने जाके स्टाफ टॉक्स किया था 1965 में चीन के साथ। अगर इंडिया अटैक करे बड़ी अच्छी बात है, और हमने चीन के साथ बड़ी अच्छी लाइट आ गई। ये जो मैंने लहरा के बोले ना, रिदम में लाइट आ गई, तो ये एक स्लोगन बन चुका है डेकेड से। क्योंकि गर्मियों के मौसम में लोड शेडिंग होती है, 1 घंटा लाइट होती है, दूसरे घंटे लाइट चली जाती है। तो जैसे ही 1 घंटे के बाद लाइट वापस आती है तो हर घर से ये सदा बुलंद होती है, जो कि सुनाई देती है हर जगह पर, लाइट आ गई। तो इस मरतबा हुआ ये कि 17 घंटे तक लोगों को इंतजार करना पड़ा ये कहने के लिए, ये नारा बुलंद करने के लिए कि लाइट आ गई है।
یہ 17 آورس کا جو الیکٹریسٹی شٹ ڈاؤن تھا, بلیک آؤٹ تھا یا پاور بریک ڈاؤن تھا, یہ جو بھی تھا, آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ اس دوران ملک کے اندر کیا ہوا ہے. یہ جو اتنے گھنٹوں تک بجلی نہیں رہی اور پورا ملک اندھیرے میں ڈوبا رہا ہے, تو اس میں ملک کے اندر کیا کچھ پیش آیا ہے آپ کے سامنے یہ رکھوں گی. اور بہت سارے لوگ, بلکہ میرا خیال ہے کہ اکثریت کو یہ نہیں معلوم کہ یہ ہوا کیا, یہ بھی آپ کو بتاؤں گی کہ کیا ہوا تھا. لیکن اس میں میمز کا تو ایک انبار نکل پڑا نا. یعنی آپ کو پتا ہے کہ ہم تو اپنے اوپر ہنسنے والے لوگ ہیں, ہم تو خوب مزہ لیتے ہیں ایسی چیزوں کا. ہم کہتے ہیں چلو کوئی بات نہیں, آٹا نہیں مل رہا تو کیا ہوا, ذرا تھوڑی دیر سوشل میڈیا پر رہ کر مزہ لگا لیں. کسی نے یہ کہا کہ IMF والے اپنا میٹر اتار کر لے گئے ہیں. پھر کسی نے یہ کہا کہ ملک کو آف اینڈ آن کر کے یہ دیکھا جا رہا ہے کہ کسی طریقے سے چل جائے, چالو ہو جائے. پھر کسی نے یہ کہا کہ کہیں غزوہ ہند کرنے کی تیاری تو نہیں ہو رہی. لیکن یہ بات یاد رکھیں بھائی لوگ کہ اس طرف اندھیرا ہے لیکن وہاں کے کشمیر میں لائٹ موجود ہے, تو ذرا دھیان سے بھائی سنبھال کے اگر کوئی غزوہ ہند کی کوئی کوشش کی جا رہی ہے. ایسے میمز جو ہیں وہ بنے, بلکہ ہم نے دیکھا کہ سیلیبریٹی سے لے کر عام لوگ جو ہیں وہ اس میں لگے رہے کہ چلو ٹائم کسی طریقے سے نکالیں. منسٹر خرم دستگیر نے یہ کہا کہ کافی گھنٹوں کے بعد کہ رات کو 10 بجے تک لائٹ آ جائے گی, 10 PM تک لائٹ آ جائے گی. تو میں نے یہ سوچا کہ بھائی یہ تو گئے کام سے. اس کا مطلب ہے کہ اگر یہ رات کو 10 PM تک کہہ رہے ہیں تو یہ لائٹ اگلے دن آئے گی, یعنی آج کے دن کوئی دوپہر تک 12 بجے کے بعد آئے گی. دیکھیں گے شام کو 3-4 بجے لائٹ آ رہی ہوگی, اگر انہوں نے کہا ہے کہ رات کے 10 بجے. لیکن ایگزیکٹلی 10 PM پر لائٹ آ گئی. تو یہ چلیں, ورنہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ منسٹرز کیا ہے کہ ادھر سے پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں کہ دیکھیں گے, پھر آ کے کوئی اور بیان دے رہے ہوتے ہیں, پھر کوئی اور بیان آ رہا ہوتا ہے. لیکن اس میں تو ایسا ہوا کہ چلیں کہا تھا تو آ گئی. اچھا بڑے بڑے شہروں میں تو آ گئی, لیکن یقینی بات ہے کہ چھوٹے شہروں میں ابھی سچویشن ایسی ہوگی کہ لائٹ آ رہی ہوگی. اس سے پہلے کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہوا کیا, میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یہ جو 17 گھنٹے سے زیادہ بجلی گئی رہی, اس میں پوری دنیا میں یہ پبلش ہوتا رہا, یہ ایک خبر جاتی رہی جو کہ کوئی پازیٹیو نیوز نہیں تھی. یہاں تک کہا گیا کہ وہ یہ کیا ہو گیا, اس کا مطلب ہے کہ یہ تو کچھ ہونے لگا ہے کہ بھائی ان سے لائٹ بھی سنبھالی نہیں گئی. تو یہ ہوا کہ بجلی بھی گئی, تو اب کیا بنے گا ملک کا, کیونکہ جانتے ہیں آپ اکانومی کی جو سچویشن ہے نا, تو جتنے میں اتنی باتیں ہر کوئی اپنی اپنی کہ یہ تو یہ نہ ہو گیا اور یہ نہ ہو گیا, اور جنگ تو نہیں ہونے لگی, وہ کہیں حملہ تو نہیں کرنے لگے کہیں پر, وغیرہ وغیرہ اس طرح کی چیزیں. لیکن اصل میں کیا ہوا ہے وہ بڑی سیریس بات ہے. وہ یہ ہوا ہے کہ بریک ڈاؤن کے باعث 50% پمپس پر پیٹرول اور ڈیزل ختم ہو گیا تھا. یہ فوج کی ہے. سر اللہ نہ کرے اگر پاکستان کولیپس کر گیا تو کون سا ملک ہماری مدد کے لیے آئے گا, کیونکہ ہم نے تو بنا کے کسی کے ساتھ بھی نہیں رکھی. سری لنکا کا مسئلہ ہوا, افغانستان کا مسئلہ ہوا, انڈیا نے ان کی مدد کی, ہماری مدد کون کرے گا؟ ہماری مدد میرا اللہ ہی کر سکتا ہے, کیونکہ یہ انہوں نے کسی کے ساتھ بنائی نہیں. دیکھیں سی پیک تھا, سی پیک کے اوپر کوئی کام نہیں کیا انہوں نے جب سے یہ آئے ہیں. ٹھیک ہے, 9 مہینوں کے اندر آگے کہتے تھے جی ہم تو ایسے کر دیں گے, ہم تو ویسے کر دیں گے, فلان ہو جائے گا. کچھ بھی نہیں ہوا, الٹا انہوں نے عوام کو غریب کر دیا. اور رہی بات آپ کہہ رہے ہیں ملک کوئی مدد کرے گا, دیکھیں آپ کوئی بھی مدد نہیں ان کے کرے گا. یہ خود کرپٹ ہونے کے تدار میں ہے. ایک ایگزامپل ہے کہ ایک بندہ ڈوب رہا ہے, وہ کہے یہ مینوں 3 لاکھ روپیہ دے دیو, میں تینوں کل, وہ کہے گا یار تو تے آپ تو ڈبن دے ہیں, تو تینوں 3 لاکھ تو دے دیے سی. اب انڈیا کو ہی ہم کنسیڈر کر لیتے ہیں. انڈیا کی GDP دیکھیں, اب وہ پورے ورلڈ کے اندر تیسری بڑی ایٹم آ رہی ہے کہ جی وہ دنیا کے اندر سپورٹ کر رہا ہے, پیسے مثلا کہ اپنی پروڈکٹ دنیا کے اندر بیچ رہا ہے, بنا رہا ہے. ہماری یہاں پہ بجلی نہیں پوری ہوتی تو ہم نے بنانا کیا. اب ایک پروڈکٹ ہے یہ گارمنٹس کے والے سے, آپ گارمنٹس میں کرے ہوئے ہیں, ایک پروڈکٹ پچھلے سال اگر 300 روپے کی کریٹ ہو رہی تھی نا, اب وہی 550 روپے کی ہم بیچتے تھے, اب اتنے میں وہ ہمیں پڑ رہی ہے. تو سیلریاں بھی اتنی ہیں, تو وہ کیسے بنا کے ہم کسی کو امپورٹ کر سکتے ہیں؟ کیا ابھی ہمیں اس وقت انڈیا کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں اگر تو ہمارے پہلے دماغ میں تو یہ بٹھایا ہوا ہے نا کہ انڈیا بہت بڑا یہ ہے, وہ ہم نے آرمی جنگیں بھی لڑی ہیں اور سارا کچھ, وہ لالی پاپ کشمیر والا. اگر ہم باقی ملکوں کے حساب سے دیکھیں تو ہمیں اس کے ساتھ ٹریڈ کرنی چاہیے ہمارا, کیونکہ پاس پڑتا ہے, ہمیں کوئی زیادہ ضرورت نہیں پڑنی, نہ آئل خرچ ہونا ہے, نہ ٹرانسپورٹ اتنی خرچ ہونی. تو بہتر یہ ہے کہ اگر ان کے ساتھ ٹریڈ کرنی چاہیے تو کرنی چاہیے. بہتر تو یہی لگتا ہے کہ اب حل کوئی نہیں ہے, ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں, جب کشمیر آپ لے لیں, ہم کشمیر پہ کوئی بات نہیں کریں گے. اور یہ لوگ چاہتے بھی ایسے, کیونکہ یہ پورا ایک رجیم چینج کا یہ پیچھے بیک اینڈ یہی ہے کہ بھی آپ نے کشمیر کے اوپر اور یہ جو دہشت گردی ہوتی ہے اس پہ کوئی بات نہیں کرنی. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC.Z کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.